الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأولياء أمته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. اللہ تبارک و تعالی جل مجدہ الکریم کے حمد و ثنا، نبی مختار، فخر موجودات، زینت بزم کائنات، آقا و مولا احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی قابل صد عز و تکریم حضرات علماء کرام، ثنا خان حضرات، بزرگ و دوست و بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ عظیم و شان محفل بسلسلہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انعقاد پذیر ہے، جو بسلسلہ ایصال ثواب استاذ العلماء حضرت پیر طریقت سید غلام محی الدین شاہ صاحب، حضرت صوفی عبد الرزاق صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت علامہ قاری محمد عظیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ انعقاد پذیر ہے. دعا ہے رب ذوالجلال مرحومین اور بزرگوں کے درجات کو بلند کرتے ہوئے ہم گنہگاروں کی بھی بخشش اور مغفرت کا سوال فرمائے. کثیر تعداد میں علماء کرام موجود ہیں، جس طرح حضرت علامہ قاری محمد عظیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی حیات میں اور ان کی زندگی میں اس محفل کا انعقاد ہوتا تھا، اور گرد و نواح کے علماء کرام تشریف فرما ہوتے تھے، آج بھی الحمدللہ اسی طریقے سے علماء کرام موجود ہیں. اس لیے کہ یہ سلسلہ، یہ نسبت، یہ تعلق، یہ وہ رشتہ ہے جو اس زندگی تک محدود نہیں بلکہ مرنے کے بعد بھی قائم ہے، اور انشاءاللہ میدان حشر کے اندر بھی قائم و دائم رہے گا. اللہ پاک نے ہم سب کے اوپر یہ کرم اور احسان فرمایا کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا امتی بنا کر رنگ، نسل، علاقائی تعصبات سے نکال کر اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی غلامی کے صدقے میں ہم سب کو جمع فرما دیا ہے. سامعین وقار، آج کی اس تقریب کے حوالے سے جو عنوان مجھے دیا گیا ہے وہ نسبت کا ہے، اور یہ نسبت رسول کریم علیہ السلام ہے جس کی وجہ سے آج ہم یہاں پر جمع ہیں. اور اگر نسبت اچھی ہو تو نصیب اچھا ہوتا ہے، اور نصیب اچھا ہو تو نسبت اچھی مل جایا کرتی ہے. ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا،
حضور علیہ الصلات والسلام کے اصحاب، حضور کی آل، حضور کی ازواج اور نبی علیہ الصلات والسلام کی امت کے اولیاء کا ادب اور احترام کرنے والا بنایا ہے۔ واپس سے کہیے سبحان اللہ۔ ہمارے دل کے اندر نہ تو بغض صحابہ ہے، نہ بغض اہل بیت ہے، اور نہ ہی ہم اولیاء کرام علیہم الرحمن ان کی شان کے اندر کوئی گستاخی اور بے ادبی کرنے والے ہیں۔ یہ اللہ کا فضل ہے کہ اس نے ہمارا تعلق ایسے شخصیات کے ساتھ جوڑ رکھا ہے کہ جو حضور کی ہر نسبت کا احترام کرنے والے ہیں، حضور کے ہر تعلق کا احترام کرنے والے ہیں۔ اور بات جب نسبت کی آتی ہے تو یہ کائنات کے اندر جس کو عزت ملتی ہے، مقام ملتا ہے، وہ نسبت کی وجہ سے ملتا ہے۔ آپ الماری سے قرآن مجید فرقان حمید کا نسخہ اٹھا کر اپنی سامنے رکھے تو بندہ قرآن کو بعد میں چومتا ہے، پہلے غلاف قرآن کو چومتا ہے۔ اس لیے کہ اس کپڑے کی نسبت قرآن کے ساتھ ہو گئی، وہ کپڑا عزت والا بن گیا، عظمت والا بن گیا۔ جس اینٹ کی نسبت مسجد کے صحن کے ساتھ، مسجد کے دیوار کے ساتھ ہو جائے، وہ اینٹ مقدر والی بن جاتی ہے۔ اور اگر جس بندے کا تعلق کسی اللہ کے ولی کے ساتھ ہو جائے، وہ بندہ بھی عام بندوں سے ممتاز ہو جایا کرتا ہے۔ آج ہم جس مولانا قاری عظیم صاحب رحمت اللہ علیہ کے اس ایصال ثواب کی تقریب کے اندر موجود ہیں، ان کی نسبت بھی کامل تھی، اور وہ اس شان والے انسان تھے جن کا تعلق اللہ کے گھر کے ساتھ تھا، اللہ کے قرآن کے ساتھ تھا، اور وہ عالم دین تھے۔ امام ابو حنیفہ، امام اعظم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، لوگو اگر عالم اللہ کا ولی نہیں ہوتا تو پھر دنیا میں کوئی بھی اللہ کا ولی نہیں ہوتا۔ اس لیے کہ عالم کی شان یہ ہے، مسجد میں آئے گا تو قرآن پڑھائے گا، مسجد میں آئے گا تو نماز پڑھائے گا، گھر میں جائے گا پھر بھی کتاب پڑھے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو پڑھے گا، حضور کی محبت کو پڑھے گا، لوگوں کے سینوں میں حضور کی محبت کو پیدا کرے گا۔ فرمایا یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کی زندگیوں کے ساتھ تعلق قائم کر کے دنیا والے اپنی زندگیوں کو چار چاند لگاتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، ہماری محفل کی زینت بنے ہیں محترم پیر طریقت رابر شریعت پیر محمد لطف اللہ صاحب، آستانہ علی احمد آباد شریف کنیال شریف۔ آپ تشریف لائے ہیں، آپ کے ساتھ آپ کے صاحبزادہ محترم پیر سیف اللہ صاحب تشریف لائے ہیں۔ دل کی آدھا گہرائیوں سے خوش آمدید۔ ماشاءاللہ اہل نسبت ہماری محفل کے اندر تشریف لا چکے ہیں، تو یہ جتنی نسبتیں ہیں ان سے محفلوں کے اندر برکات کا ظہور ہوتا ہے۔ یہ اللہ کا کرم ہوتا ہے کہ جہاں پہ اللہ کے پیار کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تشریف لاتے ہیں۔ میں عرض کر رہا تھا کہ یہ نسبت ہوتی ہے کہ وہ عام پتھر ہوتے ہیں۔ جب اللہ کی بندی حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ ان پتھروں پہ چلتی ہے تو اللہ کا قرآن فرماتا ہے، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، فرما وہ صفا مروہ کی پہاڑیوں کو میں اپنی نشانیاں قرار دے دیتا ہوں۔ یہ پتھر ہی ہوتے ہیں کہ جناب ابراہیم علیہ السلام جب اس پہ کھڑے ہو کر اللہ کے گھر کی تعمیر کرتے ہیں تو ان قدموں کی برکت سے اسے مقام ابراہیم بنا دیا جاتا ہے۔ اور وہ پتھر ہی ہوتا ہے جسے میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام چومتے ہیں اس حجر اسود کو، تو فرمایا وہ حجر اسود قیامت تک اپنے بوسہ دینے والوں کو پہچانتا بھی ہے، ان کی شفاعت بھی کرنے والا ہوگا۔ حضور کے غلاموں، یہ نسبت کا فیضان ہے، جہاں جا کے بڑھتا ہے اللہ کریم کرم فرماتا ہے۔ ہمیں حکم دے دیا، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والوں تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اب دیکھیے پہلے ایمان کا ذکر ہے، جس بندے نے کلمہ پڑھ لیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت پیدا ہو گئی، نبی کے ساتھ تعلق قائم ہو گیا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری،
علماء اہل سنت قبلہ سید امتیاز شاہ صاحب دربار عالیہ بری سرکار سے تشریف لا چکے ہیں، میں انشاءاللہ اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں۔ رب فرما رہا ہے ایمان والوں، ایمان والا وہ ہوتا ہے جس کا تعلق اللہ کے ساتھ بھی ہو اور اس کے پیارے محبوب کریم علیہ السلام کے ساتھ بھی ہو۔ پھر فرما اتقوا اللہ، تقوی اختیار کرو۔ تقوی کے مختلف تعریف ہیں، لیکن معنی یہ ہے کہ بندے کا عمل بھی صالح ہے، اس کا ایمان بھی قائم ہے، اور قبر کے اندر اگر ایمان اور عمل صالح دونوں چیزیں ہوں گی تو تیسری چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اللہ پاک فرما رہے ہیں وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ اپنا تعلق قائم کر لو، اپنی نسبت کو قائم کر لو۔ مولا پھر حکم کیوں دیا جا رہا ہے؟ فرمایا ایمان آ جائے، تقوی آ جائے، لیکن ان دونوں کو بچانے کے لیے، جس طرح دنیا کی دولت کو بچانے کے لیے تجوریاں ہوتی ہیں، بینک ہوتے ہیں، تالے ہوتے ہیں، ایمان کو اور تقوی کو بچانے کے لیے اللہ والوں کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا جائے گا، تمہارا ایمان بھی بچ جائے گا، تقوی بھی بچ جائے گا۔ اس لیے کہ شیطان انسان کا اصلی دشمن، اور اسے پتا ہے میں نے پیر کو کہاں سے پکڑنا ہے، اسے پتا ہے میں نے عالم کو کہاں سے پکڑنا ہے، اسے پتا ہے نمازی کی نماز کو خراب کیسے کرنا ہے، حاجی کے حج کو رائقہ کیسے کرنا ہے، سخی کے صدقے کو کیسے خراب کرنا ہے۔ فرمایا وہ ہر ایک کے اوپر اس کا وار چلتا ہے، لیکن اس نے اعتراف کیا مخلصین، مولا جو تیرے مخلص بندے ہوں گے ان پہ شیطان کا بھی بس نہیں چلتا۔ فرمایا تم اپنا تعلق ان لوگوں کے ساتھ قائم کر لو۔ فرمایا پھر کیا ہوگا؟ تمہارا ایمان بھی بچ جائے گا، تمہارا تقوی بھی بچ جائے گا۔ الحمدللہ قاری محمد عظیم صاحب رحمت اللہ علیہ آج وہ دنیا سے چلے گئے، لیکن نسبت جس ادارے کے ساتھ قائم تھی، نسبت جس پیر خانے کے ساتھ قائم تھی، وہ ادارے والے بھی موجود ہیں، وہ پیر خانے والے بھی موجود ہیں۔ حضور کے غلاموں، اور ہمیں یہ ہمیں علماء سے بھاگنے کا رواج ہے، لوگ علماء کی باتیں نہیں سنتے، لیکن میں ایک حدیث پاک تقریر کو ختم کر کے، ایک حدیث پاک وہ جو امام غزالی رحمت اللہ نے نقل کی ہے، وہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ قاری عظیم کے ساتھ جس جس کا اٹھنا بیٹھنا تھا، جس کا تعلق تھا، استاد شاگرد کا تھا، رشتہ داری کا تھا، دوستی کا تھا، محبت کا تھا، وہ اپنے اس تعلق پہ فخر کرے، اس لیے کہ وہ عظیم انسان تھا اور عالم دین تھا، اور وہ اس کا دل نبی علیہ السلام کی محبت کے ساتھ روشن تھا، اور اس کا ظاہر اللہ کے نبی کی شریعت کے ساتھ مزین تھا۔ فرمایا قیامت کے دن ایک آدمی کو جہنمی کا حکم ہوگا، جاؤ جہنم میں چلے جاؤ۔ اللہ کریم فرمائے گا جبریل ذرا اس بندے سے پوچھ تو صحیح، یہ جو جہنم میں جا رہا ہے ذرا اس سے سوال کر، کیا دنیا کے اندر اس کا تعلق کسی عالم دین کے ساتھ تھا؟ اگر اس کا تعلق کسی عالم دین کے ساتھ تھا، میں اسے جہنمی سے نکال کے جنتی بنا دیتا۔ اللہ کو سب پتا ہے، لیکن علماء کی شان اور عظمت کو ظاہر کرنا ہے۔ جب پوچھا جائے گا وہ کہے گا کہ میرا تعلق تو کسی عالم کے ساتھ نہیں تھا۔ پھر سوال ہوگا، فرمایا اب پوچھو جبریل سے کیا اس نے اپنے کسی بیٹے کا نام کسی عالم کے نام پہ رکھا تھا؟ اگر رکھا تھا تو میں اس نسبت کی وجہ سے اس کی بخشش و مغفرت فرما دیتا ہوں۔ پوچھا جائے گا، جبریل پوچھیں گے بتا بھائی تو نے اپنے بیٹے کا نام، کسی بچے کا نام، ایک بچے کا نام کسی عالم کے نام پہ رکھا؟ وہ کہے گا نہیں رکھا۔ فرمایا پھر پوچھا جائے گا، رب فرمائے گا اس سے پوچھو کہ کسی ایسی مجلس تم نے دیکھی جہاں پہ کوئی اللہ کا دین کا عالم موجود تھا، تم اس کے ساتھ بیٹھ کر تم نے کھانا کھایا ہو، تو بتاؤ اگر یہ نسبت تمہارے پاس ہے میں پھر تیری مغفرت کر دیتا ہوں۔ اللہ کے بندہ وہ کہے گا مولا مجھے کبھی موقع نہیں ملا کسی عالم کی دعوت کرتا، یا اس کے ہاں دعوت پہ جاتا، اس کے دسترخوان پہ بیٹھ کے کھاتا۔ رب فرمائے گا اچھا جبریل پھر اس سے پوچھو کہ کوئی ایسی مجلس ہے
جہاں عالم دین موجود تھا، تو اس مجلس میں صرف جا کے بیٹھ گیا تھا۔ جبریل پوچھے گا بندے بتا، وہ کہے گا مولا میرے پاس تو ایسی بھی نصیب کہاں کہ میں کسی عالم کی مجلس میں جا کے بیٹھتا۔ فرمایا کہ یہ بھی نہیں۔ فرمایا جبریل اب اس سے پوچھو کیا اس کا کوئی ایسا دوست تھا کہ جس کا دوست کوئی عالم تھا؟ فرمایا وہ پوچھا جائے گا، وہ کہے گا مولا نہ میں عالم کے ساتھ محبت کرتا تھا، نہ میں نے اپنے بیٹے کا نام عالم کے نام پہ رکھا، نہ میں نے اس کے ساتھ کھانا کھایا، نہ اس کی مجلس میں گیا۔ ہاں میرا ایک دوست تھا، وہ عالم کی مجلس میں جایا کرتا تھا۔ رب فرمائے گا جبریل اسے کہہ دے میں نے اس عالم کی نسبت کی وجہ سے تیری بھی مغفرت فرما دی ہے۔ حضور کی غلاموں، یہ علماء، یہ اللہ کے دین کے وارث، یہ جو قیامت کے دن تو مقام ملے گا کہ نہیں ملے گا، وہ تو شان بہت تعالیٰ ہے۔ جب میرے آقا اپنے ہاتھوں سے آب کوثر پلا رہے ہوں گے، باقی تھی مسلمان کہیں گے یا رسول اللہ ہم حاجی ہیں، نمازی ہیں، ہمارے ساتھ عزت نہیں۔ فرمایا تم کاروبار کرتے رہے، تم تجارت کرتے رہے، تم دنیا میں اپنے لیے رزق حلال کماتے رہے، وہ بھی حق تھا سچ تھا، لیکن یہ جو میرا بندہ ہے یہ ساری زندگی اللہ اور اس کے رسول کے دین کی نوکری کرتا رہا۔ لیکن دنیا میں فرمایا علماء ورثۃ الانبیاء، یہ علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام کے غلاموں، ہمیں چاہیے کہ اپنی نسبتوں کو ان علماء کے ساتھ جوڑ کے رکھیں، اہل طریقت کے ساتھ جوڑ کے رکھیں، اہل شریعت کے ساتھ جوڑ کے رکھیں۔ اگر اللہ کریم قیامت کے دن کرم فرمائے گا، ہمیں اچھی نسبت کی وجہ سے ہماری مغفرت فرمائے گا، رب ذوالجلال اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ علماء کرام جو تشریف لائے، پیران الزام، اللہ پاک ان کی سرپرستی اور ان کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پہ قائم و دائم فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔